اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں آسان کرے، ہم سے جو بھی ہو سکا آپ کریں گے۔ میں آپ کی گلیوں میں، آپ کے محلوں میں گئی ہوں، وہاں سے خود جو آپ کا نقصان ہوا ہے سیلاب کی وجہ سے، میں آپ کے گھروں میں بھی ہو کر آئی، میں نے خود دیکھا ہے کہ گھر تباہ ہو گئے۔ اور جو فصلیں